نعره التكبير، نعره الرسالة، نعره هادري. تربية مشروع الصلاة. تربية مدواء صلوات. مشروط يا علي محمد عليه السلام سلام دار صلوات. آخري مرتبة بلانتر صلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهلي والصلاة على أهلها، أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط. ذرا بلند تر محمد محمد. میں نے آپ کے سامنے چھٹا پارہ سورہ المائدہ کی آٹھ نمبر آیت تلاوت ابھی سعید نے آپ کو قصائد سنائے ہماری سرائیکی زبان میں. میں علی کی ولایت برتاتا ہوں قرآن کی زبان، اور وہ بھی آپ کو حکم ہے. آپ کو ایک خاص پیغام ہے اور وہ ہے ہی آپ کے لیے. پورے قرآن میں صرف یہی ایک آیت ہے جو تنبیہاً آپ کے لیے آئی ہے، حکم سے آپ کے لیے آئی ہے. اللہ آپ کو کسی شے کا پابند بنا رہا ہے. وہ پانچ وقت کی نماز نہیں، وہ اصل نماز ہے. پانچ وقت کی نماز میں صرف حکم ہے. یہاں خالق تاکید فرما رہا ہے، اور وہ بھی آپ کے لیے. آپ کے لیے جو سننا چاہتے ہیں، پورے قرآن میں یہ اکیلی آیت ہے. خالق ارشاد، میں زیادہ وقت نہیں، مجھے بہت دور جانا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں، ہائے ہائے، جسے اللہ خطاب کرے مخاطب کیسے ہونے جانا، اور کس میں یار کہیں جہاں بلا فاصل توحید بیان فرما دی. اے وہ لوگوں، اے وہ لوگ، ندا دے رہا ہے، ہائے ہائے، جہاں زبان بھی نہیں ہے علی کی زبان سے ندا دے رہا ہے. اے یا ایھا الذین آمنوا، وقت ہو رہا ہے، اے مجلی کی ہے، اور یہ میرا پیغام، یہ جتنے حضرات ہیں ان کی ذمہ داری ہے، میں بیان کر رہا ہوں، یہ بھی پہنچائیں گے ان کو، یہ بھی سن لیں، بھول نہ جائیں کہیں. صحیح صحیح پہنچانا ہے میرے پتر، صحیح صحیح. ابھی تک مفسرین نے صحیح نہیں پہنچایا، آج کام شاہ سے ابتدا ہو رہی ہے پیغام پہنچانے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ایمان والو، آمنو آمنو، ایمان والو. جب اللہ آمنو کہے، آپ سمجھ جائیں یہ آمنو کا معیار کون سا ہے. میرا علی آقا فرماتے ہیں، لوگو لوگو لوگو، اور بے خبر لوگو، جب آمنو کی لفظ آئے نا قرآن میں، اس آمنو کی پہلی فرد میں امیر المومنین. اس آمنو کی پہلی فرد، شانے بڑھو، اتنی بڑا جملہ اس کی اتنی بڑی بارگاہ میں. صحیح، میری بات سن رہے ہیں گامے شاہ جی، سن رہے ہیں. پہلا امیر المومنین میں ہوں، پہلا امیر المومنین میں
رسول کی موجودگی میں امیر المومنین ہو اسے علی کہ سمجھ آ گئی نہیں. یہ وہ آیت کریمہ 8 نمبر آیت, جلدی اس سے جو پہلی 3 نمبر آیت ہے نا, 3 اس سے پہلے جو 3 نمبر آیت ہے, اس 3 نمبر آیت میں آیا ہے الیوم اکملت لکم دینکم. محمد آیا میں آیا ہے پیغام پہنچانے سے. جن کے مومنین نہ پہچانے جائیں امام کیسے پہچانا. روپ ہوتے ہیں اور ایسے روپ ہونے چاہیے. اس آیہ کریمہ کی بس سیاد بالکل مختصر, اس آیہ کریمہ کی 8 نمبر آیت میں نے تلاوت کی, سورہ المائدہ کی 3 نمبر آیت میں غدیر والے دن جو آیت نازل ہوئی الیوم اکملت لکم دینکم, وہ بھی 3 نمبر آیت میں ہے, اسی المائدہ میں ہے. غدیر والی آیت بھی تمہارے خیال کے اور پاس ہے, غدیر والی آیت جو الیوم آئی ہے آج کے دن دین مکمل کیا میں نے, وہ بھی 3 نمبر آیت میں. اور یا ایھا الرسول بلغ ما بھی اسی سورہ المائدہ میں, دونوں ولایت کے کمال اسی المائدہ میں. المائدہ میں 8 نمبر آیت میں نے پڑھی, اس سے پہلے ہے 7 نمبر آیت. اللہ آپ سے کہہ رہا ہے 7 نمبر آیت میں وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, آمنو والو مومنو اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے غدیر پہ نازل کر دی. وَذْكُرُوا کی لفظ صرف یاد نہیں, ذکر کی لفظ کو جا کے لغت میں دیکھیں, اسے صرف اسے دہرانا نہیں, اسے بار بار دہرانا, اور ایسا دہرانا ہے کہ حفاظت بھی ہو جائے بھول بھی نہ رہے. اور کب کب بتانا ہے, جو بھی حاملِ ولایت ملتا جائے ولایت کا ذکر کرنا ضروری ہو جائے. گھر جاؤ رات تنہائی میں سارے بچوں کو گھر والوں کو بٹھا کر ولایت علی کا ذکر کرو, اس کی حفاظت کرو. بس کرو نعمت اللہ علیکم, جو قدیر پر اللہ نے نعمت تمام کر دی اس نعمت کو یاد رکھو, بار بار دہراؤ. میں کیا کہہ رہا ہوں, ہتھولے میرا, بار بار یاد رکھو, اس کی حفاظت کرو. اور گلیوں میں کہو, بازاروں میں کہو, مسجدوں کے دروازوں پہ جا کے علی علی کہو, تاکہ دنیا سنے علی علی ہے نعمت اللہ کے آئے کو. اور وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَثَقَكُمْ بِهِ, اور اس میثاق کو بھی دہراتے رہو, اس وعدے کو بھی دہراتے رہو جو اللہ نے تم سے لیا. اور میثاق وہ وعدہ ہے جہاں قسم بھی لی گئی, قسم بھی لی گئی. اب میں قرآن کی لفظ آپ کے لیے کہتا ہوں, میرے ساتھ سارے دیکھ لیں, آنے والے آتے رہیں گے. آخری بات مکمل, جب اللہ نے تم سے وعدہ لے لیا, لے کے کہا اذ قلتم سمعنا واطعنا, اس دن آمنو والو تم نے خود کہا تھا ہم نے ولایت علی سن بھی لی ہے اور مان بھی لی ہے. سن حیدری آئی, اچانا سمینا
سمعنا واطعنا ہم نے سن بھی لیا آپ نے سن بھی لیا اطعنا اور ہم نے اطاعت کر لی یعنی علی ولی اللہ رسول کے بعد بلا فاصل مان لیا بلا فاصل مان لیا واتقوا اللہ اے لوگو آمنو والو متقی بنو پیغام دیری لگاؤ میں جناب ختم یہی دو چار منٹ ہو واتقوا اللہ متقی بنو واللہ علیم بذات الصدور جو تمہارے دلوں میں ہے اللہ انہیں بھی جانتا کہنے کے بعد اب اللہ کہہ رہا ہے ختم سے کہنے کے بعد یا ایھا الذین آٹھ نمبر آئے یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو آمنو بلا فاصل رسول کے بعد ولایت علی ماننے والو آمنو میں آتی ہی ولایت ہے خدا گواہ ہے میں لفظ کہوں جنہوں نے ولایت علی نہیں مانی وہ آمنو میں آتے ہی نہیں نہیں سمجھ آئی آپ کو وہ آمنو میں نہیں آتے آمنو میں وہ آتے ہیں جنہوں نے بلا فاصل علی مرتضیٰ کی ولایت کا اقرار کیا لفظ کہوں چھ پہ بھی نہیں رکے شاشی ماں بی بی بھی نہیں ساتویں بی بی نہیں رکے نویں پہ بھی نہیں رکے جناب مہدی تک تمام کو بے ترتیب بلا فاصل مانا جب مان لیا نا مان لیا کونو کونو جب مان لیا آمنو والو مان لیا کونو قوامین للہ تم ہو جاؤ آپ کو حکم ہے کونو ہو جاؤ کونو صحیح بیٹھ جاؤ میرا پتر بیٹھ جاؤ یہ باتیں بڑی تنہائی والی ہیں جو اس ماحول میں بیان ہو رہی ہے کونو یہ دل والی گل کرنی چاہیے اللہ علی کے بارے میں اپنے دل والی باتیں کونو کونو ہو جاؤ رہو رہو قوامین قوام سے ثابت قدم رہو قائم کرنے والے رہو کون آپ آپ حکم ہے قائم کرنے والے رہو ایک دو دن نہیں جب تک آخری سانس ہے اس سانس تک قائم کرنے والے رہو قائم کرنے والے بنو محفوظ کرنے والے بنو کیا بنو للہ ہے اس کام کے لیے جو اللہ کا حق ہے یہ لام لام کی کروں سے لام استحقاق کا ہے جو اللہ کا حق ہے اس حق پر قائم کرنے والے رہو وہ حق کیا ہے وہ حق ہے حق کے انتخاب رسول کے بعد جانشین چننے کا حق ہی اللہ کو ہے نبی بھی حق کے انتخاب نہیں رکھتے نبی نظر انتخاب رکھتے ہیں سفارش کر سکتے ہیں جانشین نہیں بنا سکتے جانشین اللہ بناتا ہے لوگوں اسی حق کو محفوظ رکھو قائم رکھو خدا گواہ ہے اگر جناب رسول خدا کے بعد علی ولی اللہ پڑھا جاتا تو 73 فرقے ہی نہ بنتے سمجھائیے میرے بھائی علی ولی اللہ پڑھنا ہی جناب آدم سے دو کلمے شروع ہوئے لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ چلتے چلتے رسول خدا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اس وقت تک دو کلمے تھے دو کتنے بیٹھے ہو ایسا ہی نا دو کلمے تھے وہ دو کلمے پڑھنے والوں سنو اور جنہوں نے علی ولی اللہ نمازوں سے نکال دیا رسول تک کلمے تھے دو رسول نے نبوت نے ہونا تھا
ختم، اب آگے قیامت تک چلنا تھا علی ولی اللہ، اب چل رہا ہے علی ولی اللہ، کب تک؟ قیامت تک علی ولی اللہ پڑھنا ہی ختم نبوت کی دلیل ہے. علی ولی اللہ اس پر قائم رہو. اب پتا چلا آزان میں علی ولی اللہ جزو آزان نہیں، آزان ہی علی ولی اللہ کا نام. جب علی آزان میں آ سکتا ہے پھر علی نمازوں میں کیوں نہیں آ سکتا؟ آزان میں آزان جو ہے وہ عمل نہیں، آزان عقیدہ ہے. جب علی عقیدے میں واجب ہے نماز تو فروع میں آتی ہے، اور نمازیں نمازیں ہی نہیں. جن نمازوں میں علی ولی اللہ نہیں، میں دلیل دیتا ہوں اگلی خطرہ کیا کرو، اللہ کے حق کو آزانے دے کر نمازوں میں علی ولی اللہ کہہ کر کیا کرو؟ اللہ کے حق کی حفاظت کرو. کون؟ آمنو، آمنو حق کی حفاظت کرو. آ جاؤ، آ جاؤ سے آ جاؤ، کوئی آ رہی کوئی آئی ہے، آنے آنے والے آ رہے ہیں. گل ہوں سمجھ لو سائی، آ گئے آخری جملہ، آخری جملہ، زیادہ وقت نہیں، آخری جملہ. اللہ کے اس حق کے انتخاب کو قائم رکھو. علی ولی اللہ کہو گے تو انتخاب کا حق قائم ہو. وہ جنہوں نے دین سے کلمہ ولایت ہی نکال دیا، وہ اللہ کے حق کو قائم کرنے والے کون ہیں؟ اللہ کو اللہ ماننے والے ہی آپ ہیں. سمجھے اور سمجھ جائے ہاتھ والا کیا کروں سے. ہماری بہت رات میں پشاور تھا، رات تھی بڑی پابندیوں میں، رات میں نے اسی گلی میں جہاں کل پرسوں دھماکہ ہوا ہمارے سامنے میں، رات ہی میں نے صبح سویرے پہنچے. اللہ کے حق کو قائم رکھو، قائم. اگلی گل کیا ہے؟ شہداء بالقسط، ایسی علی کی ولایت کا، ولایت کی گواہی دو حق کے ساتھ، انصاف کے ساتھ. جب آزان میں گواہی ہے تو نماز میں بھی گواہی دو، تاکہ پتا چلے نماز ہوتی ہی نہیں جب تک گواہی نہ ہو. تمہاری گواہی سے گواہی، گواہی دو ولایت علی کی انصاف کے ساتھ، گواہی دو تاکہ نہ ماننے والے سنیں علی تو نمازوں میں بھی آ گیا. جب علی نمازوں میں ہے پھر علی روزے میں بھی ہے، علی حج میں بھی ہے، علی جہاد میں بھی ہے، علی حج میں بھی ہے. اگر حج میں علی نہیں، رس آخری ختم، اگر حج میں علی نہیں پھر حج کا سارا عمل شرعی آوارہ گردی ہے، عبادت نہیں. غلام رتن صاحب میں تو موجود آج کی اجتماع ولایت کا سجدہ ادا کریں گے.
ایک دلانات ہے اس بات کروا لیں. یہ پانچ علاج کو پاک سیدہ کی دہلیز پہ مجلس اعضاء ہے لاہور میں حرم اقدس پہ, جس میں ملک بھر کے نام اور عالی مذاکر جو ہے وہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. یہ 5 اگست کو اسی جگہ پہ مجلس اعضاء ہے جس میں سردار خان وسیم عباس بلوچ اور بھی بہت ساری شخصیات ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے. قبلہ کرامت باز حیدری صاحب, اجاز حسین جھنڈوی, ریاض حسین رضوی صاحب اور بھی بہت ساری شخصیات انشاءاللہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے 5 اگست اسی جگہ پہ.